बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं एक दिन बैठा सोच रहा था, मैं कि हमारे अल्लाह ने भी हमें एग्जामिन करना है। अल्लाह ने मतलब हमारा सारी जो माल हमारे हैं, जो हमारी नेकियां हैं, अल्लाह ने करामन कातबीन बिठा दिए हैं, राइट और लेफ्ट पे दोनों वो लोग लिखते हैं। और आप अल्लाह ने एग्जामिन करना है। मालिक यौमुद्दीन है, जज़ा और सज़ा के मालिक हैं। लेकिन मैं उससे पहले सोच रहा था कि हमारे अपने दुनियावी जो एग्जामिनर हैं, टीचर वीचर, हमने वास्ता पढ़ता है, दो तीन तरह के होते हैं। एक तो बस अच्छा लफ्ज़ नहीं, सड़ियल किस्म के होते हैं कि जी माथे पे सिलवटें पड़ी हुई हैं और घूर रहे हैं और मुस्कुरा नहीं रहे, और सारा दो चार दिन पहले सवाल प्रिपेयर करते हैं मुश्किल मुश्किल से, और फिर जाके अगले दिन इम्प्रेस करते हैं एग्जामिनी को भी, जिसको एग्जामिन कर रहे हैं, फेलो एग्जामिनर्स को भी बताते हैं। बड़े खुश होते हैं फेल कर। मैंने बातें सुनी हैं कभी कभी उनके साथ बैठ के कि जी बड़े नालायक बच्चे थे, मैंने तो फड़का दिए, मैंने तो 10 में से 9 को फेल कर दिया। तो ये एक तरह के एग्जामिनर होते हैं जो कि फेल करके खुश होते हैं। और एक दूसरे ठहराव वाले एक्सपीरियंस टीचर्स होते हैं जो कि मुस्कुरा के बात करते हैं, बेटा बेटी करके बात करते हैं, गाइड करते हैं आपको कि जी आप ये आंसर आपसे निकलवाते हैं। मिसाल के तौर पे जैसे हमारे फाइनल में प्रोफेसर अब्दुल रब साहब आए थे, वहाँ से JPMC थे बाबाए, वो कहना चाहिए मेडिसन है। हमारे प्रोफेसर अब्दुल लतीफ़ साहब थे, अल्लाह उनकी बख्शिश करे, मग़फ़िरत करे, ज़बरदस्त एग्जामिनर थे। तो वो ऑल द वे आपको हेल्प करते हैं, थोड़ा सा लीड करते हैं, जवाब के अंदर बताते हैं कि जी ऐसे करो, और जवाब देने पे इनकरेज करते हैं और खुश हो जाते हैं। फिर मुझे पता है FPSC में जब हम अपीयर हो रहे थे तो जनरल अतीक होते थे, बाद में जो गवर्नर भी बने हैं, उनकी बेटी भी बड़ी मिनिस्टर वगैरह रही है। तो हम इंटरव्यू के लिए जब गए FPSC में, तो हमें उन्होंने बड़ा फर्निश किस्म के कमरे में बिठाया, ड्राइंग रूम सा, कारपेट बिछे हुए हैं। तो मैंने पहले भी एक बार FPSC का उसका जिक्र किया था कि इसलिए हमने चॉइस किया कि FPSC में जाएंगे। सोफे लगे हुए हैं, ऑर्डरली उनके जो अर्दली वगैरह वो आ गए कि आप चाय, पूछा भी नहीं और चाय ले के आ गए, कोई बिस्किट रखे हुए। हम आराम से बैठे रिलैक्स होकर बातें करते थे। चाय पेश की हमें। इतनी देर में बड़ा हैंडसम किस्म का जवान सूटेड 3 पीस सूट के अंदर आके आए, अस्सलाम किया उन्होंने। हमें नहीं पता था कि ये जनरल अतीक हैं, वो उसको FPSC के चेयरमैन थे। कहने बच्चों बस मैं अभी शुरू करते हैं, मेरा नाम अतीकुर रहमान जनरल अतीक हैं। तो हम बड़े घबरा के खड़े हो गए, हमारा ख्याल था कि ये पता नहीं कौन है। उन्होंने कहा नहीं, घबराने की बात नहीं है, मैं अभी हमें आपको थोड़ा थोड़ा बारी बारी बुलाते हैं, आपको 5 मिनट के अंदर हम शुरू कर रहे हैं, आप डरना नहीं, मैं हूँ। एक एग्जामिनर ये होते हैं, इनकरेज करते हैं ऑल दी वे, और वो कोशिश करते हैं कि आपको ड्यूरिंग इंटरव्यू भी। उन्होंने बाकी जो 6-7, मुझे तब याद नहीं है कि 6-7-8 लोग थे हमारे, हमें सेक्रेटरीज और बड़े बड़े लोग एग्जामिन कर रहे थे। तो कुछ हेल्पफुल थे, कुछ बड़ी फ्राउनिंग से और वो टांग खींचने की कोशिश कर रहे थे। लेकिन जनरल अतीक वाज डिफरेंट। वो तो अल्लाह माशाल्लाह बहुत अच्छे हैं। ऐसे अब्दुल रब्बास साहब मैंने कहा, अब्दुल लतीफ़ साहब हमारे बहुत अच्छे एग्जामिनर हैं। तो वो हम हेल्प करते हैं। हमारे होता ये है कि हमारे एग्जामिनर जो है ना, उनको होता है कि अगर कोई, मुझे याद पड़ता है कि मैट्रिक में था तो हमारे एक इंग्लिश के टीचर थे, वो कहने लगे कि इनाम ये मैं, आपने ऐसे इंग्लिश का ऐसे लिखा है, हमने इंग्लिश किया होता उन्होंने, आपने इंग्लिश का ऐसे लिया और मैं समझता हूँ कि ये ऐसे मेरे से भी अच्छा लिख गया। तो ये मैं हैरान होकर देखता हूँ कि यार इस लड़के ने मेरे से भी अच्छा लिखा है। तो पता मैं कितने नंबर दूंगा? 15 में से 11 या 12। यानी डिडक्शन होती थी उस जमाने। आजकल तो MCQs हैं, लोग 1000 में से 990 तक, 95 तक ले जाते हैं। हमारे ज़माने में तो ऐसे नहीं होता था, लोग हर सवाल में से डिडक्शन होती थी। तो ये डिफरेंट है हमारे जो उस वक़्त के जो हमारे एग्जामिनर हैं, दो तरह के हैं। तो मैं एक दिन सोच रहा था कि अल्लाह सुब्हानहू ताला देखें, उन्होंने भी हमें एग्जामिन करना है, लेकिन क्या मार्वलस किस्म के हैं, क्या ज़बरदस्त किस्म के एग्जामिनर हैं। सवाल करते ही नहीं हैं, वो जवाब बता के पूछते हैं, जवाब दे के अपना खुद ही जवाब देते हैं और हमारे नंबर लगाए जाते हैं। क्या क्या बात है। मतलब ये आपको उसने, अल्लाह ने कहा था बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपने वही बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का, आपके नंबर लग गए।
اس کے بعد انہوں نے جیسے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ہم نے کہا، آپ کے نمبر لگ گئے۔ کوئی سوال نہیں کیا، کوئی میموری ٹیسٹ نہیں کی۔ ہمارے دنیاوی تو وہ کرتے ہیں، میں کمپیریزن تو ہو ہی نہیں سکتا۔ یہ تو مجھے ایک بار وہ ہمارے ذاکر صاحب، آپ نے سنا ہوگا، بولنے کو سنا بھی ہوگا، وہ کہہ رہے تھے اللہ سے کمپیریزن نہیں ہے کوئی۔ ہم یہ نہیں کہہ سکتے امریکہ کو کہ امریکہ ٹریلین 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 ٹائم اللہ اس سے زیادہ طاقتور ہے۔ تو وہ مومنٹ آپ نے کسی کو کمپیریزن میں لے آئے تو وہ پھر اللہ کی شان کے مطابق نہیں ہے۔ اللہ لمٹ لیس ہے، لمٹ لیس پاورز ہیں، اور ان کو کوئی چیز ان کی ایسے نہیں ہے ہم اس کو کس سے کمپیئر کر سکیں۔ وہ تو ویسے ہی میں کہہ رہا تھا کہ ہمارے اللہ ایک طرف ہیں، تو وہ اب یہ اس طرح بسم اللہ پڑھا آپ نے، تعوذ پڑھا آپ نے، کر لیا، پھر سورۃ الفاتحہ پڑھی ہے، الحمدللہ رب العالمین آپ نے کہا کہ اللہ نے نمبر دے دیا، نہ آپ سے سوال کیا نہ آپ سے پوچھا، خود ہی بتایا، خود ہی جواب دیا ہوا ہے، اور آپ کے نمبر لگ گئے۔ کیا زبردست بات ہے۔ پھر مالک یوم الدین، کہ جب یوم الدین کے مالک ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم نے ان کے کہے کے پیچھے پڑا تو وہ ہمارے نمبر پورے مل گئے۔ لم یلد ولم یولد، ہمیں نہیں پتا، یہ تو اللہ نے خود بتایا ہمیں کہ اللہ کو کسی نے پیدا نہیں کیا، اللہ نے کی اولاد کوئی نہیں ہے، یہ ہمیں انہوں نے بتایا۔ لم یلد ولم یولد کا ہمارے نمبر لگ گئے۔ اس طرح کی چیزیں ہیں۔ سورۃ الفلق پڑھی، قل اعوذ برب الفلق، یعنی فلک کے اللہ کی پناہ میں آئے ہم، تو ایک تو پناہ مل گئی ہمیں، دوسرا نیکیاں مل گئی۔ اس کے بعد آپ کا من شر ما خلق، کسی قسم کی شرور سے، ہر طرح کے شرور سے جو ہمیں ہمارے لیے کریٹ کی گئی، اس سے ہم پناہ میں چلے گئے، اس سے بھی کہہ دیا۔ تو پتہ اتنا میں سمجھتا ہوں کوئی چیز، کوئی اللہ کا ذکر، اسماء الحسنہ اس کے کہیں، اللہ نے بتایا ہمیں، اور ہم نے اس کو پڑھ دیا، رپیٹ کر دیا، نمبر ہمارے پورے مل گئے۔ نہ میں نے بتایا تھا، نہ میموری ٹیسٹ ہو رہی ہے، نہ ہمیں یہ ہو رہا ہے، نہ گھور رہے ہیں کہ جی آپ نے کیا کہا، نہ ادائیگی کا مسئلہ ہے، آپ نے چاہے تسلا کے کہا، چاہے آپ کی کوئی خوش نویسی آپ کی ٹیسٹ نہیں ہو رہی، لیکن نمبر آپ کے پورے مل رہے ہیں۔ ہم نے کہہ دیا جی وہ اللہ ودود ہیں، تو وہ مطلب ہمیں اس کے نمبر پورے مل گئے۔ ہمیں کس نے بتایا ودود؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا، خود ہی جواب دے کے خود ہی نمبر دیے جا رہے ہیں۔ رازق ہیں، آپ نے کہہ دیا وہ رازق ہیں، پھر رزاق ہیں، آپ نے کہا، آپ کے نمبر پورے مل گئے۔ یعنی کہ غنی الحمید کہہ دیا، ہم نے غنی الحمید کا، ہمیں پورے نمبر مل گئے۔ تو کیسی زبردست چیز ہے۔ تو میں اس کو کہتا ہوں کہ اللہ نے پرچہ ہی آؤٹ کر دیا۔ ہمارا تو ہوتا ہے نا کہ پرچہ آؤٹ ہو رہا ہے، پر اللہ نے پرچہ یعنی جواب دے کے نیکیاں ہمیں دیے جا رہے ہیں، اور اللہ کی لمٹ نہیں۔ ہمارے ہاں ایگزامن میں کرتے ہیں جی 10 میں سے 9 دے دیے، 10 میں سے 8۔ اللہ نے 10 میں سے 1000 دے دیے، اللہ نے 10 میں سے 70 دے دیے، یعنی آپ کے نمبر 70/10 ہے۔ کیا زبردست چیز ہے، کوئی لمٹ ہی نہیں ہے۔ جتنی آپ سمجھیں اتنا آپ اشش کرتے جاتے ہیں۔ تو جتنا ہم شکر ادا کریں اس کی علیحدہ نیکیاں لکھے جاتی ہیں۔ تو ہم جو ہے نا، کبھی کبھی میں کرتا ہوں بجائے شکر الحمدللہ کو اللہ، اور شکور کہتے ہیں اللہ شکریہ قبول کرنے والا ہے۔ تو میں کبھی کبھی کہتا ہوں پتہ نہیں میں نے کس نے وہ کہا تو نہیں کہہ دیا کہ ٹریلین وہ اس کی آگے ریز ٹو پاور ٹریلین ریز ٹو پاور ٹریلین ریز ٹو پاور ٹریلین، شکر الحمدللہ۔ پتہ نہیں اب وہ ایک ہوگا یا ایسے، اللہ تو ہو سکتا ہے جتنی بار ہم نے ٹریلین اتنے ٹریلین کر دیں۔ اللہ کے ہاں کوئی وہ نہیں ہے کہ جی 10 میں سے 9 دینے ہیں۔ اللہ 10 میں سے 70 بھی دیتے ہیں، 10 میں سے 1000 بھی دے سکتے ہیں۔ پھر ہم لوگ یوزلی ایگزامن جب کرتے تھے تو ہم نے ایگزامنر کے سامنے کبھی نہیں کہا کہ میرا ڈاکٹر فاروق دوست ہے تو ڈاکٹر صاحب پلیز آپ اس کو بھی پاس کر دیں۔ وہ کہیں گے جی تجھے پڑھائی کیا پڑھی، اپنی نبیڑ تو۔ اللہ کے ہاں ایسا نہیں ہے۔ اللہ کے ہاں تو ہم اپنے لیے مانگتے ہیں، اپنے والدین کے بارے میں مانگتے ہیں، اپنے بہنوں بھائیوں کے لیے مانگتے ہیں، بیوی بچوں کے لیے مانگتے ہیں، عزیز و رشتہ داروں کے لیے مانگتے ہیں، ٹیچرز کے لیے مانگتے ہیں، اور اللہ کی جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری امت کے لیے مانگتے ہیں۔
یہ نہیں اللہ کہتے کہ تم اپنے لیے مانگو، جس کے لیے بھی مانگے اللہ قبول کرتے۔ کبھی انہوں نے نہیں کہا، بلکہ میرا تو خیال ہے بہت خوش ہوتے۔ تو کیا زبردست قسم کے ایگزامنر، پرچہ بتا کے سوال بھی نہیں کرتے، اس کا جواب دیے جاتے ہیں۔ تو ہم بہت خوش قسمت ہیں، نہ ہمیں انتظار کرنا پڑتا ہے، نہ ہمیں میمورائز کرنا پڑتا ہے کہ لم یلد ولم یولد، نمبر ملتے جا رہے ہیں، ہمارے کرامن کاتبین لکھتے جا رہے ہیں۔ اب یہ یوم الدین والے دن، جزا والے دن، وہ ایگریگیٹ کر کے آگے رکھ دیں گے، ہمیں ہمارا سارا صلہ مل جائے گا۔ تو میں اس لیے بڑا اس کے میرا ایک نیا اسپیکٹ میرے ذہن میں تھا کہ میں نے کہا چلیں آپ سے بھی بتاتا ہوں کہ کیا خوبصورت، کیا مارولس، میگنیفیسنٹ، جو لفظ آپ استعمال کر سکتے ہیں، وہ اللہ ہیں، اور ایگزامن کر رہے ہیں، مسلسل کر رہے ہیں، اور جواب بتا کے ایگزامن کر رہے ہیں۔ تو بڑا اچھا ہے، اللہ اکبر ہم کہتے ہیں، تو اللہ اکبر اللہ نے ہمیں بتایا، تو آپ اس کے بارے اور کوئی حی یا قیوم کہتے ہیں، اللہ نے بتایا، ہم نے کہا، نمبر لکھے گئے۔ تو جتنا شکر ادا کریں ہم اس کا۔ تو میں اس کا ایک ایسپیکٹ میں دکھا رہا تھا کہ اللہ نے تو پرچہ آؤٹ کر دیا، یعنی ہمیں جواب بتا کے پوچھ رہے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔